رہتا ہے کہ میں بتا کر دوں نہیں آ جو جس کی قسمت میں ہے اس کو کوئی لے نہیں سکتا اور نہ ہی اس کو کوئی چھین سکتا ہے اور جو ہمارے قسمت میں ہے اس کو بھی کوئی لے نہیں سکتا اس کو بھی کوئی چھین نہیں سکتا لیکن Thank you.